الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ۔ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان عالی شان ہے، لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں، وَأَنَا خاتم النبیین، اور میں آخری نبی ہوں۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد انشاءاللہ۔ ناظرین، آج جو میرا ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ کا ٹاپک ہے وہ ہے سنورنگ، یعنی سوتے میں خراٹے لینا۔ خراٹے لینا بذات خود اس کا کوئی وہ نہیں ہے نقصان بندے کو، لیکن جو ساتھ اگر کوئی سویا ہوا ہو، یا کبھی کبھار ایسے بھی ہوتا ہے کہ خود بھی آنکھ کھل جاتی ہے اس طرح خراٹے لینے سے، اتنی آواز پیدا ہوتی ہے یا رکاوٹ ہوتی ہے کہ سونے والا خود بھی جاگ جاتا ہے۔ اور اگر کوئی ساتھ سویا ہوا ہو، کمپنی ہو، کمرے میں کوئی اور بھی ہوں، تو وہ ڈسٹرب ہوتے رہتے ہیں۔ اتنی بلند آواز سے کبھی کبھار خراٹے ہوتے ہیں کہ وہ ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ تو اس کی جو سب سے بہترین میڈیسن ٹاپ پر ہے وہ ہے اوپیم۔ اوپیم 30 میں بلند آواز میں خراٹے آتے ہیں، اور وہ کسی بھی مزاج کا بندہ ہو، اس کو بہت بلند آواز میں خراٹے آتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری جو بہترین میڈیسن ہے وہ ہے کلکیریا کارب۔ کلکیریا کارب ان لوگوں کے لیے ہے جو خوب موٹے تازے ہوں اور پر از خون ہوں۔ وہ جب لیٹتے ہیں، خاص کر سیدھے اگر لیٹیں، منہ اوپر کر کے، یعنی کمر نیچے ہو ان کی، تو اس صورت میں بہت زیادہ وہ خراٹے لیتے ہیں۔ انہیں چاہیے کہ کروٹ لے کر سویا کریں، خصوصاً داہنی کروٹ میں سونا جو ہے وہ بہت اچھا ہے۔ جو باری بار کم لوگ ہیں ان کے لیے یہ میڈیسن ہے کلکیریا کارب 30۔ تو میں نے پہلے میڈیسن بتائی اوپیم 30، اس کے 4 قطرے صبح دوپہر شام 1 چمچ پانی میں کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے لینے ہیں۔ اور دوسری جو ہے کلکیریا کارب 30، 4 قطرے 1 چمچ پانی میں صبح دوپہر شام لینے ہیں کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے۔ اور اگر خوب بہت موٹا ہے بندہ تو اس کے لیے 200 کلکیریا کارب 200، یہ 4 قطرے صبح شام لینے ہیں کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے 1 چمچ پانی میں۔ اس کے ساتھ بلغمی وہ مریض ہے، یعنی اس کے سینے میں بلغم کھڑکھڑاتی ہے، نکلتی نہیں ہے، زیادہ کھانسی کر کے نکالنی پڑتی ہے، اور سوتے میں وہ خراٹے لیتا ہے، تو اس کے لیے اینٹیمونیم ٹارٹاریکم یہ میڈیسن ہوگی۔ اور یہ چھوٹوں کے لیے جو ہے 15 سال سے نیچے، یہ 30 پوٹینسی میں 4 قطرے صبح دوپہر شام، اور ابو 15 جو ہے یہ دیں گے 200 اینٹیم ٹارٹ 200، 4 قطرے صبح شام 1 چمچ پانی میں کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے یہ دینا ہے۔ اور اس کے ساتھ جو جن کی سانس ایسے ہوتی ہے کہ جیسے لکڑی کو آری سے کاٹا جا رہا ہو، اس کی طرح آواز نکلتی ہے، اور ساتھ میں سوئے بندے بہت ڈسٹرب ہوتے ہیں، اس کے لیے سپونجیا ٹوسٹا یہ 30 میں ہی لی جائے گی، خواہ کوئی بھی مریض ہو۔ اور اس کے 4 قطرے صبح دوپہر شام 1 چمچ پانی میں کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے لیے جائیں گے۔ لاسٹ ہے وہ ہے نیٹرم میور بایو کیمک میں یہ ٹیبلٹس لینی ہے 12x، اور یہ صبح دوپہر شام 4 گولیاں منہ میں رکھنی ہیں، پانی کے ساتھ نہیں لینی، صرف منہ میں رکھیں، ڈیزالو ہو جائیں گی۔ اور اس کے ساتھ ہی یہ میڈیسن جو ہیں یہ مکمل ہو گئی ہیں ایز پر سمٹم، جیسی جیسی علامات ہوں اس کے مطابق آپ یہ میڈیسن لیتے جائیں۔ اور جو نیٹرم میور ہے یہ ان لوگوں کے لیے زیادہ بہترین ہے جو شوگر کے مریض ہوں اور ان کی زبان خشک رہتی ہو۔ اگر زبان خشک ہو تو پھر سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ خراٹے لیتے ہیں۔ تو اللہ آپ کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، جو بھی مریض ہوں ان سب کو، اور اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اس کے ساتھ میں ختم کرتا ہوں۔ گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں جنہوں نے نہیں کیا ہوا، اور دوسروں کو شیئر کریں تاکہ لوگ دوسرے دیکھیں اور انہیں بھی فائدہ حاصل ہو۔ جو بھی کوئی
پرابلم ہو، جو مسئلہ ہو، آپ وہ مجھ سے اس فون پر ڈسکس کر سکتے ہیں 031351649191 اس پر کر سکتے ہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔